نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سورة الاعلى سبح اسم ربك الاعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي اخرج المرعى فجعله غثاء احوى سنقرئك فلا تنسى الا ما شاء الله انه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر ان نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الاشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد افلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وابقى ان هذا لفي الصحف الاولى صحف ابراهيم وموسى. کتنے لوگوں کو مطلب سمجھ آ گیا؟ بس آپ سب تو پڑھے لکھے لوگ ہیں نا, کیا خیال ہے؟ لیکن ہمارا پڑھنا لکھنا کس کام کا اگر ہمیں اپنے رب کی بات سمجھنا ہے؟ آپ پاکستان کے ان لوگوں میں سے ہیں جنہیں اللہ نے بہت اچھی ایجوکیشن کے مواقع فراہم کیے. ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ جو ویڈیو دیکھ رہے تھے اس میں آپ نے دیکھا کہ کتنے ملین لوگ, لڑکیاں اور لڑکے, تعلیم سے محروم ہیں, جن کے پاس بیسک ایجوکیشن بھی نہیں. اللہ نے آپ کو اعلیٰ تعلیم دی اور یہاں تک پہنچایا, اور ماشاءاللہ آپ مستقبل کے ڈاکٹرز ہیں, کامیابی کی منزلیں طے کرنے والے ہیں, انسانیت کی خدمت کرنے والے ہیں. تو بہت ضروری ہے کہ اس نعمت کا شکر ادا کیا جائے اور اللہ کے کلام کو بھی سمجھا جائے, کہ جب وہ پڑھا جائے تو ہمیں ایسے ہی سمجھ آئے جیسے ہمیں اپنی ماں کی بات سمجھ آتی, کیونکہ اللہ تو ہم سے ہزاروں ماؤں سے بھی بڑھ کے پیار کرنے والا ہے, جو ہمارا رازق ہے, ہمارا خالق ہے, ہمارا مالک ہے, جس نے ہمیں سب کچھ دیا ہے, جس کی طرف سے ہم آئے ہیں اور جس کی طرف ہمیں واپس جانا ہے, جس کا ہم پر سب سے بڑا حق ہے. تو اس لیے اپنی خوش قسمتی میں اضافہ کیجئے اور نیکسٹ ایئر تک سورۃ الاعلیٰ کا ترجمہ اچھی طرح یاد کر لیجئے, ٹھیک ہے؟ کیونکہ یہ بہت اہم سورتوں میں سے ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سورت کو دونوں عیدوں کی نماز میں پڑھتے تھے, جمعے کے روز بھی پڑھتے تھے, ظہر کی نماز میں, وتر کی نماز میں. تو اس اعتبار سے آپ دیکھیے کہ کتنی اہم سورت ہے, اور اگر یہ پڑھی جاتی رہے اور ہمیں سمجھ بھی نہ آئے کہ کیا پڑھا جا رہا ہے, تو پھر ہم میں اور ایک ان پڑھ شخص میں کیا فرق ہوا؟ آئیے دیکھتے ہیں اس کا ترجمہ اور پھر اس میں جو کامیابی کی باتیں ہیں وہ کیا ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہے ہیں, سبح اسم ربک الاعلی, اپنے رب کے نام کی تسبیح کیجئے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ سب سے بلند ہے, الاعلی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ جس نے پیدا کیا پھر درست بنایا, وہ جس نے تقدیر بنائی پھر ہدایت بخشی, وہ جس نے چارہ اگایا پھر اس نے اسے سیاہ کوڑا کرکٹ کر دیا. ہم ضرور تجھے پڑھائیں گے پھر تو نہیں بھولے گا, مگر جو اللہ چاہے, یقیناً وہ کھلی بات کو بھی جانتا ہے اور اس بات کو بھی جو چھپی ہوئی ہے, اور ہم آپ کو آسان راستے کی سہولت دیں گے. تو آپ نصیحت کیجئے اگر نصیحت کرنا فائدہ دے, عنقریب نصیحت حاصل کر لے گا جو ڈرتا ہے, اور اس سے دور رہے گا جو سب سے بڑا بد نصیب ہے, وہ جو بڑی آگ میں داخل ہوگا پھر نہ اس میں مرے گا نہ جیے گا. بے شک وہ کامیاب ہو گیا جو پاک ہوا اور اس نے اپنے رب کا نام یاد کیا پھر نماز پڑھی. بلکہ تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو حالانکہ آخرت کہیں زیادہ بہتر اور باقی رہنے والی ہے. بے شک یہ بات پچھلے صحیفوں میں بھی ہے, ابراہیم اور موسیٰ علیہ السلام کے صحیفوں میں. تو یہ ہے سورۃ الاعلیٰ جس کا معنی آپ نے سنا. سب سے پہلا حکم ہے سبح اسم ربک الاعلیٰ,
اپنے رب کے نام کی تسبیح کیجئے جو الاعلی ہے. اللہ سبحانہ وتعالی کی صفت ہے الاعلی، سب سے بلند. اللہ اپنی ذات کے اعتبار سے، اپنی صفات کے اعتبار سے ہر چیز سے بلند ہے. ذات کے اعتبار سے قرآن مجید میں کئی بار آتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی اپنے عرش پر مستوی ہے، عرش پر استوا ہے اس کا. بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ اللہ ہر چیز کے اندر ہے، نہیں، وہ اپنے عرش پر ہے. یہ اللہ سبحانہ وتعالی کے مقام کی جو بلندی ہے اس کو کم تر کرنا ہے. ہاں، یہ ہم کہتے ہیں اس کی یاد ہمارے دل میں ہے، لیکن یہ کہنا کہ وہ اس پھول میں بھی ہے اور اس پتے میں بھی ہے، یہ کہنا درست نہیں ہوتا. اللہ سبحانہ وتعالی نے جو ہمیں اپنا تعارف کرایا ہے قرآن مجید میں، وہ یہی ہے کہ وہ عرش پر مستوی ہے، عرش پر بلند ہوا ہے. عرش کہاں ہے؟ عرش تمام کریشن کی چھت ہے، جتنے بھی کریشن ہیں، چاہے وہ ستارے ہیں، سیارے ہیں، گیلیکسیز ہیں. آپ سب پڑھے لکھے، آپ کو معلوم ہے کہ کائنات میں کتنی وسعتیں ہیں. تو عرش ان سب کا احاطہ کیے ہوئے ہے. ہمارے اوپر آسمان ہے جو سب سے بلند چیز ہے، پھر اس کے اوپر ایک اور آسمان ہے، پھر اس کے اوپر ایک اور آسمان ہے، پھر اس کے اوپر ایک اور ہے، پھر ایک اور ہے، پھر ایک اور ہے، پھر ایک اور ہے. سات آسمان ہے، اور ایک آسمان سے دوسرے آسمان کا فاصلہ 500 سال کی مسافت پر ہے. تو آپ سوچئے کہ سات آسمان جو اوپر تلے ہیں، سبع سماوات طباقا، وہ کہاں کتنا اونچا ہوں گے. اور پھر انسان کو غور و فکر کے لیے بھی کہا گیا ہوا، الی السماء کیف رفعت، آسمان کی نشانی کی طرف دیکھو کس طرح اس کو بلند کیا گیا. پھر آسمانوں کے بعد جنت ہے جس کے 100 درجے ہیں، جنت کے 100 درجے ہیں. اور ایک درجے سے دوسرے درجے کی بلندی کتنی ہے، پھر اسی طرح ہر 2 درجوں کے درمیان اتنا فاصلہ ہے جتنا زمین اور آسمان کا ہے. جیسے یہاں سے کوئی اپنے سے اوپر والی منزل پہ جب کسی کو دیکھے گا تو ایسے ہی جیسے کسی ستارے کی طرف دیکھتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح سر اٹھا کر بتایا. تو آپ دیکھیے کہ 100 درجے، یعنی 7 آسمانوں کے بعد پھر جنت، اور جنت کے 100 درجے، اور پھر اس کا اعلیٰ ترین درجہ کون سا ہے؟ جنت الفردوس. سب سے اوپر کا درجہ جنت الفردوس ہے، اور جنت الفردوس کے اوپر عرش الہی ہے. یعنی کتنا بلند ہے وہ عرش. اور ہمیں کیا سکھایا گیا کہ جب تم اللہ سے جنت کا سوال کرو تو کیا کرو؟ جنت الفردوس کا سوال کرو. پھر یہ بھی یاد رکھیے کہ 7ویں آسمان اور عرش کے درمیان 70,000 حجاب ہیں. ان کی کیفیت تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے. مجاہد کہتے ہیں وَقَرَّبْنَاهُ نَجِيًّا، کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے جب موسیٰ علیہ السلام سے بات کی، ان کو قریب کیا سرگوشی کے لیے. وہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام کو اپنے قریب کرتے رہے کرتے رہے، یہاں تک کہ دونوں کے درمیان ایک پردہ رہ گیا. جب لوح محفوظ کے اوپر قلم چلنے کی آواز سنی انہوں نے، تو کہنے لگے رب ارنی انظر الی. وہ 70,000 پردے ہٹ گئے، ایک باقی رہ گیا. تو انہوں نے درخواست کر دی کہ یا رب میں اب تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو دیکھنے کا شوق اتنا زیادہ ان کے دل میں تھا. پھر اسی طرح ہم جانتے ہیں کہ ہمارے اوپر بلند جو چیزیں ہیں ان میں 7ویں آسمان پر کیا ہے؟ بیت المعمور. یہ خانہ کعبہ ہے نا جیسے، تو اس کے اوپر 7ویں آسمان پر بیت المعمور ہے. پھر 7 آسمانوں کے اوپر پانی بھی ہے، اور پانی کے اوپر عرش ہے، اور عرش کو فرشتے اٹھائے ہوئے ہیں. یعنی عرش اٹھایا گیا ہے اور اس پر فرشتے معمور ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ ایک فرشتہ کتنا بڑا ہے عرش اٹھانے والا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے اجازت دی گئی ہے کہ میں حاملین عرش کی کیفیت بیان کروں، ان میں سے کسی ایک فرشتے کے بارے میں بتاؤں. فرمایا اس کی کان کی لو سے، یہ جو کان کا نچلا حصہ ہوتا ہے، اس سے گردن تک کا فاصلہ آپ کا کتنا ہے؟ ذرا دیکھیے ہاتھ لگا کے کتنا فاصلہ ہے کان کی لو اور گردن کے بیچ میں، شاید ایک انگلی، ایسے ایک انگلی جتنا فاصلہ. فرمایا کہ وہ فرشتہ کتنا بڑا ہے، یعنی ویسے تو 4 فرشتے ہیں اور پھر قیامت کے دن 8 فرشتے ہوں گے، تو اس کی
کان کی لو اور گردن کے بیچ کا فاصلہ 700 سال کی مسافت جتنا ہے. تو اس کی پھر گردن کتنی بڑی ہوگی اور اس کے کان کتنے بڑے ہوں گے اور وہ خود کتنا بڑا ہوگا اللہ ہی بہتر جانتا ہے. کیونکہ جبریل علیہ السلام جو سب فرشتوں کے سردار ہیں, جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اصل شکل میں نظر آئے تو انہوں نے آسمان کو ڈھانپ لیا, یعنی اپنے پروں کے ساتھ. اور یہ بھی حدیث میں آتا ہے عرش کی عظمت کے بارے میں, ابو ذر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ذر سے کہا کہ اے ابو ذر, کرسی کے مقابلے میں 7 آسمان اس طرح ہیں جیسے بیابان زمین میں کوئی چھلا پڑا ہو, چھوٹی سی بندری ہو جو کسی بیابان میں پڑی ہوئی ہو. پھر کرسی کے مقابلے میں عرش کا حجم اتنا ہے جیسے اس چھلے کے مقابلے میں بیابان کا وجود ہو. تو آپ سوچئے کہ عرش کتنا بڑا ہے اور پھر عرش کا رب کتنا بڑا ہے. ایک بات یہاں یہ بتاتی چلوں کہ یہ نہیں سوچنا چاہیے یا امیجنیشن میں یہ نہیں لانا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں یا کوئی کرسی رکھی ہوئی ہے یا جیسے عام بادشاہوں کے بارے میں ہم امیجن کرتے ہیں. ہمیں اس کی کیفیت نہیں معلوم, لیکن ہمارا یہ ایمان ہونا چاہیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ الاعلیٰ ہے, سب سے بلند ہے, ہر چیز سے اوپر ہے, اونچا ہے. اسی لیے جب کسی سے پوچھتے ہیں اللہ تعالیٰ کہاں, بچوں سے بھی پوچھے تو وہ کیا کہتے ہیں, اوپر اوپر. اور ہمارے دل میں یہی ہونا چاہیے, اللہ کا خیال آتا ہی کہ وہ بلند ترین ہے, بہت بڑا ہے, اور پھر اپنی صفات کے اعتبار سے بھی بہت بڑا ہے, یعنی ہر طرح کے نقص اور عیب سے پاک ہے. اور یہ جو ہم کہتے ہیں نا سبح اسم ربک الاعلی, تو اس کا مطلب بھی کیا ہے, سبح کا تسبیح کیجئے اپنے رب کی جو بہت اعلیٰ ہے, یعنی اس کی پاکی بیان کیجئے. اور وہ ہر کمزوری سے بالا تر ہے, نہ اس کو نیند آتی ہے نہ اس کو اونگ آتی ہے, وہ تھک جانے سے بالا تر ہے. اس نے آسمان و زمین بنائے اور پھر فرمایا وما مسنا من لغوب, ہمیں کسی طرح کی تھکاوٹ نے چھوا ہی نہیں. پھر وہ کسی کے آگے عاجز نہیں, کوئی اس کو ہرا نہیں سکتا, وہ کسی سے غافل نہیں, وہ ہر ظلم سے برتر ہے, اور ساری اچھی اچھی صفات اس کی ہیں. جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ناموں کے بارے میں آتا ہے کہ سب اچھے اچھے نام ہیں اس کے, وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا, اللہ کے ہیں اچھے اچھے نام, ان ناموں کے ساتھ اس کو پکارو اور اس کی تسبیح بیان کرنا ہم سب کے لیے لازم ہے. کیونکہ آسمان اور زمین کی ہر چیز اللہ کی تسبیح کر رہی ہے, کیا ہم ہی نہ کریں گے؟ ذرہ ذرہ جس رب کو پاک قرار دیتا ہے کیا ہم اس کی پاکی بیان نہ کریں گے؟ اور کتنی دیر لگتی ہے پاکی بیان کرنے میں, کیا مشکل ہے؟ کچھ بھی نہیں, کوئی بھی چیز نہیں تھکتی اس کی تسبیح کرنے سے. قرآن مجید میں آتا ہے الم تر ان اللہ یسبح له من فی السماوات والارض والطیر صافات کل قد علم صلاته وتسبیحه واللہ علیم بما یفعلون, کیا تم دیکھتے نہیں کہ آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے اور فضا میں پر پھیلائے ہوئے پرندے, یہ سب اللہ ہی کی تسبیح کر رہے ہیں. یہ بات ہمیں اللہ تعالیٰ نے بتائی ہے کہ یہ سب پرندے اپنے رب کو یاد کرتے ہیں, اس کا ذکر کرتے ہیں, اور ہر مخلوق کو اپنی نماز اور تسبیح کا طریقہ معلوم ہے, اور اللہ اسے خوب جاننے والا ہے جو کچھ وہ کرتے ہیں. اور یہ بھی پتا چلتا ہے ہمیں حدیث سے کہ تسبیح جو ہے اس کے ذریعے مخلوق کو رزق ملتا ہے. یعنی جب آپ کی زندگی میں کوئی کمی ہو تو اس کے لیے کیا کریں, اللہ کی تسبیح کریں. تمام فرشتے بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی تسبیح کرتے ہیں. جب آدم علیہ السلام کو پیدا کیا جا رہا تھا تو فرشتوں نے کہا کہ آپ کیوں ایک ایسے کو پیدا کر رہے ہیں جو زمین پہ خون بہائے گا اور فساد کرے گا, وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ, ہم آپ کی حمد کے ساتھ آپ کی تسبیح کر رہے ہیں اور ہم آپ کی پاکی بیان کرتے ہیں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ یہ افضل ترین کلام ہے جو اللہ نے اپنے فرشتوں کے لیے چنا ہے. حاملین عرش جو ہیں, فرشتے جو عرش اٹھائے ہوئے ہیں, وہ بھی اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں. وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ حَافِّينَ حَافِّينَ مِنْ حَوْلِ الْعَرْشِ, اور تم دیکھو گے کہ فرشتے عرش کے گرد حلقہ بنائے ہوئے اپنے رب کی تعریف کے ساتھ تسبیح کر رہے ہیں. یُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتے تھے, اور وہ کلام پسندیدہ ہے
جس میں اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کی جائے. اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ اللہ کا قرب حاصل کرے, اللہ کے قریب ہو جائے, اسے اللہ کی محبت حاصل ہو اور فضیلت پائے اللہ کے ہاں, تو اس کا آسان طریقہ ہے کہ اللہ کی تسبیح کرے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم لوگ اللہ کی عظمت کا جو ذکر کرتے ہو, یعنی تسبیح, تحلیل اور تحمید کے الفاظ کہتے ہو, وہ عرش کے ارد گرد چکر لگاتے ہیں. یعنی ہم خود تو نہیں وہاں پہنچ سکتے, لیکن ہماری تسبیحات وہاں پہنچتی. کیا آپ نہیں چاہتے کہ آپ کے منہ سے نکلی ہوئی تسبیح عرش کے گرد چکر لگائے؟ کیونکہ انسان جس سے محبت کرتا ہے اس کے قریب جانا چاہتا ہے, اس کے آس پاس رہنا چاہتا ہے. تو ہم اللہ کے قریب ہونا چاہتے ہیں, تو اس کے لیے کیا کرنا ہوگا, کیا کرنا ہوگا, تسبیح کرنی ہوگی. اور پھر آپ دیکھیے حدیث میں آتا ہے کہ ان کلمات کی ایسی بھن بناہٹ ہوتی ہے جیسے شہد کی مکھیوں کی بھن بناہٹ ہوتی ہے, یعنی بس ساؤنڈ ہوتی ہے. وہ کلمات اپنے ذکر کرنے والے کی اللہ کے ہاں یاد دلاتے ہیں. کیا تم میں سے کوئی نہیں چاہتا کہ اس کے لیے کوئی ایسا ہو یا ہمیشہ اللہ کے ہاں اس کی یاد دلائی جاتی رہے؟ یعنی آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی پریزنس وہاں ہو, تو اس کے لیے تسبیح کرتے رہے. پھر یہ بھی یاد رکھیے کہ دل کی گھٹن اور سینے کی تنگی کا علاج تسبیح ہے. ہم سب مختلف کیفیات کا شکار ہوتے ہیں. جب کوئی ایسی خبر سنتے ہیں جو ہمیں پسند نہیں آتی, جب ایگزامز قریب آ جاتے ہیں, یا پھر ریزلٹ قریب ہوتا ہے, یا پھر شادی رشتہ کا کوئی مسئلہ ہوتا ہے, یا کوئی عزیز قریب پیارا فوت ہو جاتا ہے, یا ویسے ہی بلا وجہ دل اداس اور دل میں گھٹن اور تنگی سی محسوس ہوتی ہے. بعض اوقات لوگوں کے رویوں کی وجہ سے تنگی محسوس ہونے لگتی. ان سارے امراض کا علاج تسبیح میں ہے. قرآن مجید میں آتا ہے, وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ. ہمیں خوب معلوم ہے کہ جو باتیں یہ لوگ بناتے ہیں, یعنی لوگ جو کریٹیسائز کرتے ہیں, ان کی باتوں سے آپ کا دل تنگ ہوتا ہے. تو آپ کیا کیجئے, فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ, اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح بیان کیجئے. وَقُمْ مِنَ السَّاجِدِينَ, اور سجدہ کرنے والوں میں سے ہو جائیے. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ, اور اپنے رب کی عبادت کرتے رہیے یہاں تک کہ موت آ جائے. تو گویا دل کی گھٹن اور تنگی کا علاج کیا بتایا گیا؟ تسبیح, اللہ کا ذکر اور اللہ کی عبادت. پھر اسی طرح پریشانی ہو, خوف ہو, ڈر ہو, وہم ہو, ان سب کا علاج تسبیح میں ہے. سبحان اللہ و بحمدہ میں ہے. پھر تسبیح کرنا صدقہ بھی ہے. بعض اوقات پیسہ نہیں ہوتا صدقہ کرنے کے لیے, تو آپ چاہتے ہیں کہ کوئی صدقہ کرنے کے لیے کچھ ہوتا تو میں کسی بلا مصیبت کو ٹلانے کے لیے صدقہ کرتی. بعض اوقات رات کا وقت ہوتا ہے, آپ کے پاس ہے بھی لیکن کوئی لینے والا نہیں, تو آپ کیا کر سکتے ہیں, تسبیح کر سکتے ہیں. پھر اسی طرح سبحان اللہ کے ذریعے انسان اپنے گناہوں کو مٹا سکتا ہے, یعنی انسان کے گناہ چلے جاتے ہیں. سعد رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے تھے, تو آپ نے فرمایا, کیا تم میں سے کوئی ہر دن 1000 نیکیاں کمانے سے عاجز ہے؟ آپ کے پاس بیٹھے ہوئے لوگوں میں سے کسی نے پوچھا کہ ہم میں سے کوئی 1000 نیکیاں کیسے کما سکتا ہے؟ آپ نے فرمایا, جو آدمی 100 مرتبہ سبحان اللہ پڑھتا ہے اس کے لیے 1000 نیکیاں لکھی جاتی ہیں, اس کی 1000 خطائیں مٹا دی جاتی ہیں. پھر ایک بار تسبیح پڑھنے سے زمین و آسمان بھر جاتا ہے. مسلم کی حدیث ہے, الحمدللہ کہنا میزان بھر دیتا ہے. سبحان اللہ اور الحمدللہ کہنے سے زمین و آسمان کی فضا بھر جاتی ہے. یعنی اتنا زیادہ انسان اجر و ثواب تھوڑی سی دیر میں کما لیتا ہے. انسان کام کاج کرتے ہوئے, واک کرتے ہوئے, سفر کرتے ہوئے کثرت کے ساتھ اللہ کی تسبیح کرتا رہے. پھر دو کلمے زبان پہ بہت ہلکے ہیں لیکن میزان میں بہت بھاری ہیں, اور رحمان کو بہت پیارے ہیں, وہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم ہے. پھر صبح و شام اللہ کی تسبیح کرنی چاہیے, نمازوں کے بعد تسبیحات پڑھنی چاہیے. رات کو سوتے وقت, رات کو آنکھ کھل جائے, جب بجلی کڑکے اس کے خوف سے بھی, پھر بلندی سے اترتے وقت, تو اس سے کیا ہوگا, وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى, کاموں میں آسانی ہو جائے گی. سَبِّحِ اسْمَ رَبِّكَ الْأَعْلَى الَّذِي خَلَقَ فَسَوَّى وَالَّذِي قَدَّرَ فَهَدَى وَالَّذِي أَخْرَجَ الْمَرْعَى فَجَعَلَهُ غُثَاءً أَحْوَى سَنُقْرِئُكَ فَلَا تَنْسَى إِلَّا مَا شَاءَ اللَّهُ إِنَّهُ يَعْلَمُ الْجَهْرَ وَمَا يَخْفَى
وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى. تو پیچھے جو ساری بات ہوئی ہے اس میں مختصراً یہ ذکر کیا گیا ہے کہ اللہ کی نشانیوں کی طرف انسان دیکھے، غور کرے اور اللہ کی تسبیح بیان کرے، تو کیا ہوگا؟ اللہ سبحانہ وتعالی انسان کے لیے کاموں میں آسانی پیدا کر دے گا. ہم سب چاہتے ہیں کہ ہمارے کام آسان ہوں، لیکن کس طرح آسان ہوں؟ اس میں چند ٹپس میں آپ کو بتاتی ہوں کاموں میں آسانی کے لیے کیا کرنا چاہیے. قرآن و سنت کی روشنی میں سب سے پہلے تو تقویٰ ہے، اللہ سے ڈرنا، اور اللہ سے ڈر کر گناہ چھوڑ دینا، اللہ کے ڈر سے نیک کاموں کی طرف جلدی کرنا. قرآن مجید میں آتا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا. جو اللہ سے ڈرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے اس کے کام میں آسانی پیدا کر دیتا ہے. تو تنہائی میں ہو، اکیلے ہو، سب کے بیچ میں ہو، کسی سے محبت ہو، نفرت ہو، بس وہی کہنا ہے جو عدل و انصاف والا ہو، اپنے اچھے اخلاق اور ایمان پر قائم رہنا ہے. دوسری چیز جس سے آسانیاں پیدا ہوتی ہیں وہ لوگوں پر خرچ کرنا ہے. لوگوں پر خرچ کرنا، اپنا مال خرچ کرنا، وقت خرچ کرنا، صلاحیتیں خرچ کرنا، اپنا علم خرچ کرنا، یعنی لوگوں کو دینا. فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. تو جس نے اللہ کی راہ میں مال دیا، پرہیزگاری اختیار کی اور بھلی باتوں کی تصدیق کی، تو ہم اسے آسان راہ پر چلنے کی سہولت دیں گے، ہم اس کے لیے آسانیاں پیدا کر دیں گے. اگلی چیز، کسی مشکل میں پھنسے ہوئے انسان کے لیے آسانی پیدا کرنا، مشکلیں نہیں آسانیاں پیدا کرنا. جو کسی کے لیے آسانی پیدا کرے گا اللہ سبحانہ وتعالی اس کے لیے آسانیاں پیدا کر دے گا. حدیث میں آتا ہے، صحیح مسلم کی روایت ہے، جس نے کسی مومن سے دنیا کی تکلیفوں میں سے کسی تکلیف کو دور کیا، اللہ تعالیٰ اس سے قیامت کے دن کی تکلیفوں میں سے کسی تکلیف کو دور کر دے گا. اور جس نے کسی تنگ دست پہ آسانی کی، اللہ اس پر دنیا اور آخرت میں آسانی کرے گا. یعنی کسی کا ہاتھ تنگ ہے، اس کا خرچہ پورا نہیں ہوتا، آپ نے اس کے لیے پاکٹ منی کا انتظام کر دیا، اس کا وظیفہ لگوا دیا، آپ کو پتا ہے کہ کوئی طالب علم اپنی فیس نہیں پے کر پا رہا، لیکن آپ کو اللہ نے بہت دیا ہے، آپ اس کے لیے آسانی کر دیجیے. آپ کو پتا ہے کوئی کتاب نہیں خرید پا رہا، کسی بھی طرح جہاں بھی دیکھے لوگوں کے لیے آسانیاں کریں، اللہ آپ کے لیے آسانی کرے گا. جس نے کسی مسلمان کی پردہ پوشی کی، اللہ اس کی دنیا اور آخرت میں پردہ پوشی کرے گا. اللہ اس وقت تک بندے کی مدد میں ہوتا ہے جب تک بندہ دوسروں کی مدد میں ہوتا ہے. پھر آسانی کے لیے دعا بھی کرنا، جیسے آپ پڑھ رہے ہیں، ایگزام کی تیاری کر رہے ہیں، چیز سمجھ نہیں آ رہی، تو اکثر طالب علم دعا پوچھتے ہیں، تو وہ کیا ہے؟ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. پیپر لکھنے سے پہلے، وائوے سے پہلے، ہر پڑھائی کی چیز سے پہلے رب اشرح لی صدری پڑھ لیجئے. کسی ڈیفیکلٹ انسان سے ڈیل کرتے ہوئے بھی رب اشرح لی صدری، کہ اللہ میرا سینہ کھول دے، ویسر لی امری، اور میرا کام آسان کر دے. کوئی جاب کے لیے جا رہے ہیں، کوئی بھی ایگزام دینا ہے، شادی کے لیے رکاوٹ ہوئی بھی ہے، یسر لی امری، اللہ میرا کام میرے لیے آسان کر دے. اور پھر اللہم لا سہل الا ما جعلتہ سہلا وانت تجعل الحزن سہلا اذا شئت. اللہ کوئی کام آسان نہیں مگر جس کو تو آسان کر دے، اور تو جب چاہتا ہے مشکل کو آسان کر دیتا ہے. اس کے بعد یہ فرمایا فذکر ان نفعات الذکرہ. آپ نصیحت کیجئے، اگر نصیحت فائدہ دیتی ہو، یعنی کوئی سننا چاہے تو اسے ضرور بتائیے. سیذکر من یخشا، جو اللہ سے ڈرتا ہے وہ نصیحت قبول کر لے گا، لیکن جو اللہ سے نہیں ڈرتا اور بدبخت ہے، ویتجنبھا، وہ اس سے منہ موڑ کے چلا جائے گا. تو ہم ضرور دیکھیں کہ اللہ کی بات اور نصیحت کی بات جو ہے، جو اللہ کی طرف سے آئی ہو، اس کا احترام کرنا، اس کو سننا، اس پر توجہ دینا، اس پہ کان دھرنا، یہ ہمارے اپنے ہی فائدے کے لیے ہے. اور قرآن مجید میں آتا ہے وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. آپ نصیحت کیجئے، کیونکہ نصیحت مومنوں کو فائدہ دیتی ہے. اور پھر اِنَّمَا تُنذِرُ مَنِ اتَّبَعَ الذِّكْرَ وَخَشِيَ الرَّحْمَنُ بِالْغَيْبِ فَبَشِّرْهُ بِمَغْفِرَةٍ وَأَجْرٍ كَرِيمٍ. یعنی جو نصیحت کی پیروی کرتا ہے اور رحمان سے غائبانہ ڈرتا ہے، اس کے لیے بشارتیں ہیں. پھر یہ کہ نصیحت کس کو فائدہ نہیں دیتی؟ غافل دل لوگوں کو، ان کو سمجھاتے بھی رہو تو وہ پرواہ نہیں کرتے، جو وہ موڑ کے چلے جائیں، جو انکار کر دیں،
ایک شخص دوسرے سے کہے اللہ سے ڈرو تو کہے تم اپنی فکر کرو ہمیں مت بتاؤ، تو ایسا شخص نصیحت کو پھر کوئی اہمیت نہیں دیتا اور اس کو کوئی فائدہ بھی نہیں ہوتا، لیکن اس کا انجام بڑا خطرناک ہے، کیونکہ جو اللہ سے منہ موڑ جائے وہ اپنے لیے خود مصیبت کھڑی کر رہا ہے. اس کا انجام بتایا گیا، الذی یصلی النار الکبری، اس بڑی آگ میں جا گرے گا، جہنم کی آگ کی طرف اشارہ ہے، کہ جو دین سے منہ موڑ جائے، جو اللہ کی کتاب سے منہ موڑ جائے، جو نصیحت سے منہ موڑ جائے، کسی بات کو سننا ہی نہ چاہے، تو پھر اس کے لیے نقصان ہی نقصان ہے. حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر اس مسجد میں 100,000 یا زائد افراد بیٹھے ہوں اور ان میں ایک جہنمی آدمی ہو اور وہ سانس لے لے، تو اس کی سانس کے اثر سے مسجد تمام لوگوں سمیت جل جائے، یعنی اتنی خطرناک آگ ہے وہ. تو اس لیے اس آگ سے بچنے کی فکر کرنی چاہیے جس کے بارے میں یہی فرمایا، ثم لا يموت فيها ولا يحيا، کہ جس میں انسان نہ مرے گا اور نہ جیے گا، یعنی مسلسل عذاب کا مزہ چکھے گا. لیکن اس سے بچنے کے لیے بھی طریقہ بتا دیا گیا، قد افلح من تزکا، کامیابی کے راز کیا ہیں، کامیابی اس صورت میں کس کے لیے ہے، اس کا بتا دیا گیا. اور دیکھیے ان میں سے ہر لفظ اللہ سبحانہ وتعالی کا لفظ ہے، قد افلح من تزکا، اللہ وعدہ کر رہا ہے یقیناً فلاح پا گیا جو پاک ہو گیا، جس نے اپنے آپ کو پاک کر لیا، جس نے اپنے نفس کا تزکیہ کر لیا. یہ تزکیہ نفس کیا چیز ہے؟ لفظی معنی تو تزکیہ کا ہوتا ہے پاک کرنا، لیکن نفس جو ہے اس میں بظاہر تو کوئی گندگی نظر نہیں آتی کہ جس کو پانی سے دھو کے پاک کیا جائے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اپنے آپ کو گناہوں سے، عیبوں سے، برے اخلاق سے، گھٹیا طریقوں سے پاک کر لیا جائے. آتی کہ دنیا میں بھی وہ انسان کامیاب ہے جس کے مینرز اچھے ہوتے ہیں، جس کا اخلاق اچھا ہوتا ہے. ایک ہی بات ہوتی ہے، آپ آرام سے بھی کر سکتے ہیں اور آپ وہ جذباتی اور جوشیلے انداز سے بھی کر سکتے ہیں. زیادہ افیکٹو کون سی ہوگی؟ جو دوسروں کے سر پہ چڑھ کے کی جائے. ہاں ہو سکتا ہے آپ کے ذہن میں یہ خیال ہو اور دوسرا بھی وقتی طور پہ ڈر کے کچھ مان جائے، لیکن اندر سے وہ انکار ہی کر رہا ہوتا ہے کہ جس وقت موقع ملے گا میں نہیں کروں گا یہ کام، ریبیلیس ہو جاتا ہے انسان. تو اس لیے ہر ایک کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنا تزکیہ کرتا رہے، اپنے آپ کو گھٹیا اخلاق سے پاک کرے. اسی طرح تزکیہ کا ایک معنی بڑھنا، زیادہ ہونا، پھلنا پھولنا بھی ہے. تو قد افلح من تزکا میں صرف گناہوں سے پاک ہونا ہی نہیں، اچھے اخلاق اور اچھے کردار اور اچھی صفات میں اضافہ کرنا بھی ہے. یہ دونوں معنی اس میں پائے جاتے ہیں. عربی زبان میں اس کے لیے دو لفظ استعمال ہوتے ہیں، ایک ہے تخلیہ اور ایک ہے تحلیہ. تخلیہ کہتے ہیں خالی کرنے کو، اردو میں بھی خالی اور تخلیہ تنہائی کے لیے آتا ہے، اور تحلیہ کہتے ہیں زیور پہنانے کو، سجانے کو، بیوٹیفائی کرنے کو. تو تزکیہ کا مطلب کیا ہوا؟ کہ اپنے اندر جو بھی خراب چیزیں ہیں ان کو نکال دیا جائے اور اس کے بجائے بہترین چیزیں اپنے اندر لائی جائیں. گارڈن کی مثال ہے، جیسے کہ آپ اپنے گھر میں خوبصورت گارڈن بنانا چاہتے ہیں تو سب سے پہلا کام کیا کریں گے؟ نئے بیج ڈال دیں گے؟ نہیں، آپ ساری زمین کو پہلے صاف کریں گے، پھر اس کو ہموار کریں گے، اس کے اندر سے ہر وہ چیز نکال دیں گے، بیڈز وغیرہ اور اس طرح کی کاڑ کباڑ کے جو خوبصورتی میں حائل ہو. پھر اس کے بعد آپ اس کی پلاننگ کریں گے، کیا کیا چاہیے، کون سا درخت کہاں ہونا چاہیے، اور پھر پوری پلاننگ کے ساتھ آپ اس میں گرو کریں گے. پھر موسم کا بھی خیال رکھیں گے، کس وقت کیا چیز اور کتنے فائدے کی چیز ہے. اور پھر اس پر کیا ایک ہی دن میں گارڈن لگ جاتا ہے؟ نہیں، مستقل کافی دن محنت کرنی پڑتی ہے، پھر وہ باغ لگتا ہے. اور پھر جب وہ باغ لگتا ہے تو پھر ہر ایک کا دل چاہتا ہے کہ وہ اس کا ہوتا. ایسا انسان بندوں کی نظر میں بھی بڑا قیمتی ہو جاتا ہے، کہ جس کے اخلاق اچھے ہوتے ہیں، جس کا تزکیہ ہوتا ہے، کہ جس کے اندر سے بری عادتیں نکل چکی ہوتی اور جس کی گرومنگ ہو چکی ہوتی ہے اور اچھی عادتیں آ چکی ہوتی. کیونکہ اچھی عادتوں کا اختیار کرنا بھی بڑا ضروری ہے. یہ نہیں کہ صرف ٹھیک ہے ہمارے میں کوئی برائی نہیں، ہم ایک طرف بیٹھے. نہیں، ہمیں اچھے اچھے کام کرنے بھی ہیں.
تاکہ ہم اپنے آپ کو آگے بڑھا سکیں. دیکھیں یہ زندگی صرف ایک بار ملی, اونلی ونس, ون چانس. جس کا یہ چلا گیا اس کا پھر ہاتھ سے سب کچھ نکل گیا, اس نے سب ہی کچھ کھو دیا. اس لیے ہمیں اپنی ہمیشہ کی زندگی کے لیے یہیں پر تیاری کرنی ہے, اسی وقت میں کرنی ہے. جہاں ایک طرف ہم دنیا میں کامیاب ہونے کے لیے تیاری کرتے جا رہے ہیں, وہاں آخرت کی کامیابی کے لیے ساتھ ساتھ اپنے اندر اچھی عادات کا پیدا کرنا ضروری ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قد افلح من تزکا, اور پھر ساتھ یہ بھی ایک جگہ پر فرمایا سورۃ فاطر میں, ومن تزکا فانما یتزکا لنفسہ, جو تزکیہ اختیار کرتا ہے وہ اپنی ذات کے لیے کرتا ہے, وہ اپنے ہی فائدے کے لیے کرتا ہے. یعنی اگر ہمارا اخلاق اچھا ہوگا دوسرے تو خوش ہوں گے, لیکن واپس جواب میں ہمیں بھی خوشی ملے گی. دیکھیں جب آپ کسی کو خوش کرتے ہیں تو یہ نہیں ہوتا کہ صرف وہ خوش ہوتا ہے, کوئی سامنے والا خوش ہوتا ہے تو آپ بھی خوش ہوتے ہیں. اگر آپ کے سامنے ایک ہنستا مسکراتا چہرہ ہو تو آپ زیادہ خوش ہوتے ہیں, یا منہ بسورا ہوا ہنستا مسکراتا. تو دوسروں کا دل خوش کر دینا اور دوسروں کو ہنسنے کے قابل بنا دینا, یہ انسان کے اپنے لیے بہتر ہے, اور اس کے لیے انسان کو اپنا محاسبہ کرتے رہنا چاہیے اور جائزہ لیتے رہنا چاہیے. جیسے آپ اپنے گارڈن کا جائزہ لیتے رہتے ہیں, خوبصورت سے خوبصورت درخت بھی ہو تو جب تک اس کی گرومنگ ساتھ ساتھ نہ ہو, اس کی کٹائی اور اس کے ایکسٹرا, اس کے اوپر جب خزاں آتی ہے اور جب پتے گرتے ہیں ان سے اس کو صاف نہ کیا جائے اور آنے والے موسم کے لیے ان کو تیار نہ کیا جائے, تو یہ تھوڑی ہوتا ہے ایک دفعہ گارڈن لگا دیا اور وہ فل بلوم پہ چلا گیا اور اس کے بعد آپ ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بیٹھ جائیں. یہ لائف ٹائم کام ہے, ساری زندگی کرنے کا کام ہے, مسلسل اپنے اوپر نظر رکھنے کا کام ہے. جس طرح ہم اپنے چہروں کے بارے میں, اپنے لباس کے بارے میں کتنے فکر مند ہوتے ہیں. میرا نہیں خیال کہ ہم میں سے کوئی لڑکی ہر روز شیشہ نہ دیکھتی ہو. ہم ہر روز مرر کے سامنے جاتے ہیں, چاہے صرف منہ دیکھنے کے لیے یا پورا اپنا جسم دیکھنے کے لیے کہ ہم کہاں پہنچ رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں, کیسے لگ رہے ہیں. جسم پر اگر کچھ لگا ہوگا یا کپڑوں پہ تو کوئی بھی بتا دے گا ہمیں کہ دیکھو یہ اپنا صاف کر لو, لیکن دل کے اندر جو کچھ ہے وہ تو خود ہی دیکھنا ہے. اپنے نفس کا محاسبہ کرتے رہنا ہوگا تاکہ ہم کامیاب ہو سکیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان اللہ عز و جل کریم یحب الکرم و معالی الاخلاق و یبغض سفسافہا, اللہ عز و جل بڑا مہربان ہے, مہربانی کو پسند کرتا ہے اور بلند اخلاق کو پسند کرتا ہے. یعنی اللہ سبحانہ وتعالی کو بلند اخلاق پسند ہے اور اس کے گھٹیا پن سے نفرت کرتا ہے. چھچورا پن, شودا پن, گھٹیا پن, یہ ساری چیزیں, گھٹیا اخلاق, بدتمیزی سے بات کرنا, چلا کے بات کرنا, ہر ایک کی بےزتی کر دینا, کسی کو کوئی اہمیت نہ دینا, نہ بڑے کا ادب, نہ چھوٹے سے شفقت, یہ چیزیں انسان کی قیمت گھٹا دیتی ہیں اللہ رب العزت کی نگاہ میں بھی, اور پھر بندوں کی نگاہ میں تو ایسا بندہ قابل قدر نہیں ہوتا. دوسری چیز جس کا ذکر یہاں کیا گیا ہے, قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلى, اور اس نے اپنے رب کا نام یاد کیا, اپنے رب کا ذکر کیا. یاد رکھیے کہ رب کا ذکر جو ہے اس کا اہتمام کرنا چاہیے. کامیابی کے لیے دوسری چیز کیا ہے؟ رب کا ذکر. ذکر دل میں بھی ہوتا ہے, ذکر زبان سے بھی ہوتا ہے, اور ذکر دل اور زبان دونوں سے بھی ہوتا ہے. ذکر غور و فکر کے ساتھ بھی ہوتا ہے, ذکر اور فکر ساتھ ساتھ ہوتا ہے. کہ آپ اللہ کی نشانیوں کو دیکھیں, آپ تو سائنس کے اسٹوڈینٹس ہیں, انسانی جسم کی بے شمار نشانیاں آپ کے سامنے آتی جو آپ کو اللہ کی عظمت کی یاد دہانی کراتی. تو اس وقت میں اللہ کی قدرت کے بارے میں سوچتے ہوئے اللہ کی تسبیح بیان کرنا, یہ بھی عبادت ہے اور یہ بھی کامیابی کا ذریعہ ہے. اور غافلوں کی طرح ایک چیز کو دیکھ کے آنکھیں بند کر لینا, یہ پسندیدہ نہیں. ذکر زبان سے کیسے ہوتا ہے؟ اللہ کی تسبیح کرنا, اللہ کی بات دوسرے سے کرنا, اچھی بات کسی سے کرنا, اللہ کی محبت کی بات, اللہ کے شکر کی بات, اللہ کے ذکر کی بات, نصیحت کی بات, یہ سب اسی میں آ جاتا ہے. پھر اسی طرح قرآن کی تلاوت, قرآن سے تعلق انسان کے لیے کامیابی کا ذریعہ ہے. قرآن مجید میں آتا ہے, الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ یتلونہ حق تلاوتہ اولئک یؤمنون بہ ومن یکفر بہ فاولئک ہم الخاسرون, وہ لوگ جنہیں ہم نے کتاب دی ہے اسے پڑھتے ہیں جیسے اس کی تلاوت کا حق ہے,
یہ لوگ اس پر ایمان رکھتے ہیں، اور جو کوئی اس کے ساتھ انکار کرے تو وہی نقصان اٹھانے والا ہے۔ تو گویا کامیابی کے لیے قرآن کی تلاوت، جو اللہ کا ذکر ہے، اللہ کی کتاب ہے۔ حدیث میں آتا ہے آپ نے فرمایا تلاوت قرآن کو اپنے لیے لازم کر لو، کیونکہ یہ تمہارے لیے زمین پر نور کا سبب ہوگا اور آسمان میں ذخیرہ ہوگا، یہ تمہارے نیکیوں کو محفوظ کر دے گا۔ اور پھر اگر کچھ حصہ حفظ بھی ہے تو حدیث میں آتا ہے کہ حامل قرآن کو کیا بلایا جائے گا اور کہا جائے گا اقرا ورتقی، پڑھتے جاؤ اور چڑھتے جاؤ، اور تمہاری آخری منزل وہ ہے جہاں آخری آیت تمہاری ختم ہو۔ لہذا کچھ نہ کچھ حصہ قرآن کا زبانی یاد بھی ہونا چاہیے۔ پھر اسی طرح قرآن کو سمجھ کر پڑھنا، حق کا تلاوت ہی، حق کا تلاوت صرف تجوید اور مخارج ہی نہیں، حق کا تلاوت میں پڑھنے کا حق جب ادا ہوتا ہے جب اس کو سمجھ کے پڑھا جائے، اور یہ بھی اللہ کے ذکر کی بہترین مثال ہے۔ قرآن مجید میں آتا ہے وَذْكُرُ اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اللہ کا ذکر کثرت سے کرو، یعنی تھوڑا بہت نہیں، زیادہ ذکر کرو تاکہ تم کامیاب ہو۔ تو ہم میں سے ہر شخص کو اس کا اہتمام کرنا چاہیے، ڈیلی ٹارگیٹ اپنا سیٹ کرے، 100 دفعہ سبحان اللہ پڑھوں گی، 100 دفعہ الحمدللہ کہوں گی، 100 دفعہ اللہ اکبر دروشی پڑھوں گی، آیت کریمہ پڑھوں گی۔ اور اس کے لیے آپ ڈفرینٹ ٹائمنگ میں ڈفرینٹ روٹین اپنی بنا لیجئے، جیسے اگر آپ صبح واک کرتے ہیں تو اس کے لیے کچھ تسبیح رکھ لیجئے، ڈرائیو کرتے ہیں تو اس وقت کے لیے کچھ تسبیحات رکھیے، کوکنگ کرتے ہیں تو اس وقت کے لیے رکھیے۔ اسی طرح جب آپ مثلاً واٹس ایپ میسیجز چیک کر رہے ہیں یا ایسے رینڈم کوئی چیز دیکھ رہے ہیں تو اس وقت ساتھ ساتھ ذکر کر لیجئے، بیچ کے چھوٹے چھوٹے وقفوں میں ذکر کیجئے۔ تلاوت قرآن کا ڈیلی ٹارگٹ سیٹ کیجئے کہ اتنا تو مجھے ضرور پڑھنا ہے، اگر صبح وقت نہ ملے تو دن میں، دوپہر میں، شام میں، رات میں، سوتے وقت، کیونکہ یہ انسان کے لیے کامیابی کا نسخہ ہے۔ حدیث میں آتا ہے معاذ بن جبل کہتے ہیں اللہ کے ذکر سے بڑھ کر اللہ کے عذاب سے بچانے والی کوئی چیز نہیں۔ انسان دنیا میں بھی بہت سے حادثوں سے محفوظ رہتا ہے اور آخرت میں بھی۔ اسی طرح توبہ استغفار کرنا جو ہے وہ کامیابی کا ذریعہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خوشخبری ہے اس کے لیے جو اپنے نامہ اعمال میں کثرت سے استغفار پائے۔ پھر اسی طرح آخرت کی تیاری کرتے ہوئے انسان اپنی نمازوں کو نہ بھولے، کیونکہ ذکر کی سب سے بڑی قسم ولذکر اللہ اکبر وہ نماز ہے۔ اور پھر انسان نماز میں اپنی موت کو بھی یاد کرے، نماز اللہ سے ملاقات کا ایک طریقہ ہے، تو انسان جب اللہ کے سامنے کھڑا ہو تو سوچے کہ آج دنیا میں اللہ سے ملاقات کر رہا ہوں اور کل مرنے کے بعد بھی اللہ کے سامنے صحیح معنوں میں کھڑے ہونا ہے۔ تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم یہ تین کام نہ بھولیں، اپنے اخلاق کو بہتر بنائیں، ذکر کی کثرت کریں، کیونکہ ذکر کثرت سے ہوگا تو زبان گناہوں سے بچی رہے گی، اور اپنی نمازوں کی پابندی کریں۔ لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بل تؤثرون الحیات الدنیا، تم کیوں نہیں یہ کام کر پاتے؟ کیونکہ تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو، حالانکہ والآخرۃ خیر وابقا، آخرت زیادہ بہتر ہے اور زیادہ باقی رہنے والی ہے۔ دیکھیں ہماری زندگی یہ نہیں جو آج ہم گزار رہے ہیں، یہ اس کا بہت چھوٹا حصہ ہے، 1% بھی نہیں۔ ہماری ایک وہ زندگی تھی جب ہماری روحیں پیدا ہوئی اور ہم دنیا میں آنے کے انتظار میں تھے، ہمیں کچھ یاد نہیں ہم وہ کہاں تھے، پھر ماں کے پیٹ میں آئے، پھر دنیا میں آ گئے، پھر وہ بچپن، پھر جوانی آ گئی، پھر بڑھاپا، پھر موت، موت کے بعد قبر کی زندگی، اور پھر اس کے بعد حشر کی زندگی جو 50,000 سال کے برابر ہے ایک دن حشر کا، اور پھر اس کے بعد ہمیشہ کی زندگی، ادھر جنت اور جہنم، یا جنت یا جہنم، وہاں زندگی شروع ہوگی۔ قرآن مجید میں آتا ہے وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانَ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، کاش یہ جانتے ہوتے کہ آخرت کا گھر ہی دراصل زندگی ہے۔ اِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ، آخرت کا گھر جو ہے وہاں اصل زندگی شروع ہوگی، لیکن وہاں کام نہیں ہوگا، وہاں عمل نہیں کر سکتے، وہ آج ہمیں کرنا ہے، وہاں کی تیاری آج کرنی ہے، وہاں کے لیے آج سامان تیار کرنا ہے۔ ایک ہمارا رزق ہے جو ہم دنیا کے لیے تیار کر رہے ہیں، اور ایک وہ تیاری جو آخرت کے لیے۔ مثلاً آپ کبھی کبھی سوچا کریں کہ میں جو MBBS کر رہی کیوں کر رہی ہوں، صرف دنیا میں ایک ڈاکٹر کہلانے کے لیے اور پریکٹس کرنے کے لیے اور پیسے کمانے کے لیے؟ نہیں، اسی کے اندر آپ اپنی آخرت بھی بنا سکتے ہیں، اگر آپ کی نیت درست ہوگی، اگر آپ کا کام درست ہوگا، اگر آپ اللہ کے
ذکر کو نہیں بھولیں گے، اگر آپ اچھے اخلاق کو نہیں بھولیں گے، اگر آپ اپنی نمازوں کے اندر کوتاہی نہیں کریں گے، تو یہی آپ کا جو دنیا کمانے کا ذریعہ ہے یہی سراسر عبادت بن جائے گا. اور ایک جان کو بچانا گویا ساری جانوں کو بچانا، سارے انسانوں کو بچانا، کسی ایک بیمار کی تکلیف دور کر دینا گویا سب کی تکلیف دور کر دینا ہے. اور اللہ کی رضا کے کاموں میں سے ایک کام ہے جو کسی کی تکلیف دور کرتا، اللہ تعالیٰ اس کی دنیا اور آخرت کی تکلیفیں دور کرے گا. تو آج سے ہی اپنی نیتیں درست کر لیجئے کہ میں اس لیے یہ ساری محنت کر رہی ہوں، صرف اس لیے نہیں کہ چند روپے یا چند ڈالر کما لوں یا ایک بڑا سا مینشن بنا لوں کہ جس میں کام کی وجہ سے رہنا بھی کم ہی نصیب ہو، کہ کبھی دن کی ڈیوٹی ہے کبھی رات کی ڈیوٹی، میں کیوں اتنا تھک رہی ہوں، صرف یہ پیسے کما کر، صرف وقتی طور پر نام کما کر، دنیا کی عیش و عشرت کے لیے نہیں بلکہ میری آخرت کے لیے، میرا یہ سب کچھ میرے رب کی خوشی کے لیے. جب یہ خیال انسان کو آتا ہے تو بظاہر انسان تو وہی ہوتا ہے لیکن اس کا وہی عمل آخرت کے لیے جمع ہونا شروع ہو جاتا ہے، وہی عمل اس کا رب کو راضی کرتا ہے. اور ایسا ہی کوالٹی کا انسان ہوتا ہے جو انسانوں کو صحیح معنوں میں فائدہ پہنچاتا ہے. پھر وہ یہ نہیں دیکھتا کہ میرے سامنے غریب بیمار ہے، وہ یہ نہیں دیکھتا کہ کوئی امیر ہے، وہ یہ نہیں دیکھتا کہ کوئی کتنا افورڈ کر سکتا ہے، وہ دیکھتا کہ میری ایکسپرٹیز کیا ہے اور میں کس کو کہاں کتنا فائدہ پہنچاؤں. حدیث میں آتا ہے لوگوں میں سے بہترین وہ ہے جو لوگوں کو فائدہ پہنچاتا ہے. آپ خوش قسمت ہے کہ آپ ایک سکل حاصل کر رہے ہیں اور اس کے بعد آپ لوگوں کو بے شمار انگنت لوگوں کو فائدہ پہنچا سکتے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یاد رکھنا ہے وذکر اسم ربہ وصلی، اور آخر میں یہ کہ کامیاب ہونے کے لیے آخرت میں اللہ سے دعائیں بھی کرنی ہیں، کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالی بندے کے ہاتھوں کو خالی نہیں لوٹاتا، ان کو ضرور اس میں خیر ڈالتا ہے. اور آخرت کے مقابلے میں دنیا کی حقیقت کو یاد رکھنا ہے کہ رہنے کا گھر تو وہ ہے اور یہاں تو صرف چند دن کے لیے آئے ہیں. تو کرنے کے کام کیا ہوئے؟ سب سے پہلا اس صورت میں اللہ کی تسبیح بیان کرنا، سب بحسم ربک العالی، تسبیحات کی کثرت، دلوں کی گھٹن، تنگی، پریشانی سب دور ہو جائے گی انشاءاللہ. دوسری بات یہ ہے کہ اللہ کی بات نصیحت کو قبول کرنا، لہٰذا یعنی کوئی نہ کوئی اپنا سکیڈول بنا لیں. ہمیں نہیں پتا کہ ہماری دنیا سے واپسی کا وقت کب آ جائے. میں آپ کو ریکمینڈ کروں کہ ایک ہفتے میں ایک لیسن ہی سن لیا کریں، کم از کم ایک لیسن. اگر آپ چاہیں تو ایک واٹس ایپ گروپ جوائن کر سکتے ہیں جس میں ہم تفسیر کے چھوٹے چھوٹے چنکس پوسٹ کرتے ہیں، اور وہ اگر آپ چلتے پھرتے کام کاج کے دوران بھی سن لیں تو اللہ کی نصیحت آپ کے کانوں میں پڑتی رہے گی اور پھر وہ آپ کی کامیابی کا ذریعہ بن جائے گی. تیسری چیز جہنم سے پناہ مانگنا اور جنت کی دعا کرنا. چوتھی چیز تزکیہ نفس کرنا. پھر نماز کے ذریعے اللہ کا قرب تلاش کرنا، ذکر کی کثرت اور آخرت کو ترجیح دینا. بل تؤثرون الحیات الدنیا، ہمیں دنیا نہیں آخرت کو پرائرٹی رکھ کر اپنے سارے کام طے کرنے. والآخرۃ خیر وابقا، ان ھذا لفی الصحف الاولی، یہ پہلی کتابوں میں بھی یہ باتیں آئی ہیں، صحف ابراہیم و موسیٰ، ابراہیم اور موسیٰ علیہ السلام کے صحیفوں میں یہ سب باتیں لکھی ہوئی ہیں کہ کامیابی کس سے ملتی ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں کامیابی کے راستے سجھائے اور بہترین کاموں کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم. اچھا، میرا سوال یہ ہے کہ جیسے ہم عبادت کرتے ہیں یا دنیا مال کرتے ہیں، یا تو ہم جیسے جو میں نے بھی عبادت کرتے ہیں، جب ہم دوزخ کے ڈر سے برا کام کرتے ہیں اب دیکھیں کہ یہ باتیں بھی تو اللہ ہی نے ہمیں بتائی ہیں نا، اللہ نے دوزخ سے ڈرایا، اللہ ہی نے جنت، کیونکہ اللہ نے ہم کو پیدا کیا، اس کو پتا تھا کہ ہم کیسے فنکشن کرتے ہیں، کیسے کام کرتے ہیں. تو اللہ کی پہچان کے لیے تو کائنات کی نشانیوں میں غور کرنا ہوتا ہے اور اللہ کی کتاب پڑھنی ہوتی ہے، تو اس سے ہمیں مزید پتہ چلتا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کیا پسند کرتا ہے. تو پھر بندہ جنت اور جہنم سے بھی آگے اللہ کی پسند اور محبت میں دوڑنے لگتا ہے. اسی لیے قرآن مجید میں تین گروہوں کا ذکر ہے، اصحاب الیمین، اصحاب الشمال اور سابقون. اصحاب الیمین دائیں ہاتھ والے عام نیک لوگ، اور شمال برے لوگ، اور سابقون جو اللہ کی طرف دوڑتے ہیں، اللہ کی محبت میں کام کرتے ہیں، اللہ کا قرب چاہتے ہیں. وہ سابقون السابقون اولئک المقربون، آگے جانے والے ہی آگے جانے والے ہیں، یہی مقرب لوگ ہیں. اب دیکھیں کہ نماز کے وقت سے پہلے ہی اس کی تیاری کی جائے. سب سے پہلے تو یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ نماز پڑھنا ضروری کیوں ہے. میرا ایک لیکچر ہے، ہم نماز کیوں پڑھیں،
اس کو اگر آپ سن لیں تو انشاءاللہ اس سے بھی آپ کو موٹیویشن ملے گی. یا ایک اور لیکچر ہے نماز فرض ہے. اب دیکھیں کہ سب سے پہلے ہم سے نماز کا سوال کیا جائے گا قیامت کے دن. نماز دراصل ہمارے اپنے فائدے کی چیز ہے جس سے زندگی میں اور بہت سی آسانیاں ہوتی ہیں. اگر بہت زیادہ مصروفیت ہے اور وضو ہے آپ کا تو آپ فرض پڑھ لیجئے کم از کم, ٹھیک ہے؟ یعنی آپ اپنے آپ کو کہیں کہ چلے میں صرف فرض پڑھتی ہوں, اور جب آپ فرض پڑھیں گے تو آپ کہیں گے دو منٹ اور ہیں, چلے دو سنت بھی پڑھ لیتی ہوں. تو انشاءاللہ آہستہ آہستہ آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی. اور پھر اس سے آپ دیکھیں جو اللہ کا حق ادا کرتا ہے وہ بندوں کا بھی کر سکتا ہے, جو اللہ کے ساتھ سنسیئر ہے وہ بندوں کے ساتھ بھی سنسیئر ہوگا, اور جس کے ساتھ اللہ ہے اس کے لیے کوئی مشکل نہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ نے جیسے تزکیے کی بات کی ہے تو میں اس سے بہت اپریشیٹ سوچتی ہوں کہ اب میں یہ کام نہیں کرنا, مطلب کچھ برا کام ہو جاتا ہے جیسے برا گمان کر لیا, بچوں میں شاک کر لیا, تو پھر اس کے بعد احساس ہوتا ہے جب غصہ پر ٹھنڈا ہوتا ہے کہ وہ یہ نہیں کرنا, پھر تو وہ جو عمل ہوتا ہے اپنی غلطی ماننے کا اس کو ہم تزکیہ کہتے ہیں, اور ہم اپنی صحت کرتے ہیں جب نہیں کرتے ہیں, کچھ ایسا ہوتا رہتا ہے. جیسے میں نے گارڈن سے مثال دی نا, آپ ایک دفعہ ویڈز نکالتے ہیں تو بس وہ آخری دفعہ ہوتی ہے, پھر کیا ہوتا ہے پھر نکل آتے ہیں, پھر نکالنی ہوتی ہیں, پھر نکل آتی ہیں, پھر نکل آتی ہیں. ہمارا بھی حال یہی ہے, کیونکہ ہمارے اندر خیر اور شر دونوں ہی الہام کر دی گئی ہیں, تو خیر کو بڑھانے کی کوشش کریں تو انشاءاللہ پھر وہ کم نکلے گی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میم دو سوال پوچھنے تھے آپ سے, کہ ایک نکاح کے لیے جو ہے منہ ڈھکنا ضروری ہوتا ہے, مطلب فرض ہے؟ دیکھیے بات فرض سنت کی نہیں ہوتی, بات اللہ کے حکم کی ہے. سورۃ الاحزاب آیت نمبر 59 کو آپ پڑھیے, اس کا ترجمہ تفسیر پڑھیے, اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن, جس میں آتا ہے کہ اے نبی اپنی بیویوں سے, اپنی بیٹیوں سے اور مومن عورتوں سے کہہ دیجئے کہ اپنے اوپر سے چادروں کے پلو لٹکا لے. تو پہلے زمانے کی عورتیں گھونگھٹ نکالتی تھی, اور اب کیا کرتے ہیں کہ اس کو پراپر شیپ دے کر ایک نکاب, اور نکاب کا لفظ بھی حدیث میں آیا ہے. ازواج مطہرات کے بارے میں تو خاص طور پر قرآن میں آتا ہے وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِن وَرَاءِ الْحِجَابِ, تو اس میں ہی کہ عورت کی حفاظت کا ذریعہ ہے یہ اور پسندیدہ ہے. ایک اور کوشچن تھا کہ لہج کے ٹائم پہ جو دعا مانگی جائے وہ کہتے ہیں کہ لاڈلی دعا ہے, وہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ قبول فرماتے ہیں, تو اگر وہ چیز نہیں ملتی مطلب وہ دعا قبول نہیں ہوتی تو وہ آخرت کے لیے جمع کر دی جاتی ہے. یعنی بعض اوقات ہماری اور نیکیاں کم ہوتی ہیں تو اللہ تعالیٰ ہم سے محبت کرتا ہے, تو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ اس کے لیے آخرت میں زیادہ ہو جائے چیز, تو وہ دنیا میں دینے کی بجائے آخرت کے لیے جمع کر دیتا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ابھی آپ نے ذکر کیا تھا کہ ہم جو مستحق ہیں ان کو سہولت پرووائڈ کریں, جی, تو جیسے ہمارے ہم کرتے ہیں تو وکیل حضرات آ جاتے ہیں, جی, تو کیا ہمیں ان کی ویریفیکیشن کی ضرورت ہے کہ واقعی مستحق ہیں یا نہیں, بہت سے کاروبار بنائے ہوئے ہیں؟ جی, آپ ایسا ہے کہ جیسے حالت خستہ ہے کسی کی, تو ہمارے اسٹوڈینٹس کیا کرتے ہیں کہ بسکٹس کے پیکس, کوئی ٹافی, کچھ کھانے پینے کی چیز ساتھ رکھتے ہیں, سوالی کا ہاتھ خالی نہیں لوٹاتے, کوئی کھانا ہی اس میں رکھ دیتے, اور کھانا تو کسی کو بھی کھلا سکتے ہیں, اس کی ویریفیکیشن کی ضرورت نہیں. اور یہی چیز زکات کے لیے ہے کہ آج کل تو ہر گھر میں ہر فیسلٹیز ہیں, تو ہم کس طرح سے زکات دیں کہ بنیادی نیڈز جن کی پوری نہ ہوتی ہوں, جن کے گھر کھانے کو پورا نہ ہو, ایک وقت میں فاقہ ہو رہا ہو, ایک وقت میں کھانے کا ہے, یا اسی طرح گھر کی چھت ہی نہیں ہے, تو بیسک نیڈز جس کی پوری نہ ہو وہ زکات کا مستحق ہوتا ہے. میرا آپ سے سوال ہے, نماز قرآن پڑھتی ہیں, وہ دیکھیں کہ کہیں کوئی ایسا گناہ تو نہیں کر رہی کہ جس کی وجہ سے ان کی پریشانی دور نہیں ہو رہی, تو وہ استغفار کریں اور اپنے آپ کا جائزہ لیں. اور اگر کوئی ایسی چیز ہے, دیکھیں کہ جب کانٹا کوئی چبھتا ہے نا پاؤں میں, تو انسان جائزہ لیتا ہے کہ کیا چیز چبھ گئی, کیوں پنچنگ ہو رہی ہے, تو وہ نکال دیتا ہے تو پنچنگ ختم ہو جاتی ہے. ایسے ہی کبھی کوئی گناہ ہوتے ہیں جن کی وجہ سے ہمارے دل میں نیک کام کرنے کے باوجود بھی پنچنگ چلتی رہتی ہے, تو اس کے لیے اپنا جائزہ لے کر گناہ کو چھوڑنا ضروری ہوتا ہے. میرا سوال یہ ہے کہ جیسے آج کل بچوں کو یوز کر رہے ہیں, اپنے بیٹے کو یوز کر رہے ہیں, وہ دونوں چیزوں کو ساتھ لے کر چلنا بہت ہی ٹف ہو جاتا ہے,
क्योंकि आजकल जितना कॉम्पिटिशन चल रहा है स्टडीज में भी बच्चों को फैलाना होता है, बस इससे करवाना होता है, उसको हम कैसे मैनेज करें। उसमें आप देखें कि एक साल या डेढ़ साल आप अलग उनको यानी कि ब्रेक करवा लें बीच में, जब 8-10 साल के हो जाएं, और फिर उसके बाद आप वो इतना जहन खुल जाता है, जो बच्चा पूरी किताब याद कर लेता है उसके लिए 5th या 6th का सिलेबस क्या अहमियत रखता है, वो बहुत जल्दी उसको कवर कर लेते हैं। इस वक्त जो कार्ड है आपके पास, मैं आपके साथ पढ़ूंगी ताकि आप या आज के बाद सारी जिंदगी पढ़ते रहें। ये दुआ जो है शब रोज के जिक्र से अफजल है। ابو امامہ الباہلی سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں شب و روز اللہ کے مسلسل ذکر کرنے سے افضل ذکر نہ بتاؤں؟ تم کہا کرو، الحمدللہ عدد ما خلق، الحمدللہ ملء ما خلق، الحمدللہ عدد ما فی السماوات وما فی الارض، الحمدللہ عدد ما احصا کتابہ، والحمد لله على ما احصى كتابه، والحمد لله عدد كل شيء، والحمد لله ملء كل شيء۔ میں اللہ کی تعریف کرتا ہوں اس کی مخلوق کی گنتی کے برابر، میں اللہ کی تعریف کرتا ہوں جس سے اس کی مخلوقات بھر جائیں، میں اللہ کی تعریف کرتا ہوں ان چیزوں کی گنتی کے برابر جو آسمان اور زمین میں ہیں، میں اللہ کی تعریف کرتا ہوں ان چیزوں کی گنتی کے برابر جنہیں اس کی کتاب میں شمار کر رکھا ہے، اور میں اللہ کی تعریف کرتا ہوں اس پر جو اس کی کتاب میں شمار کیا، اور میں اللہ کی تعریف کرتا ہوں ہر چیز کی گنتی کے برابر، اور میں اللہ کی تعریف کرتا ہوں جس سے ہر چیز بھر جائے۔ اب میں یہ دعا آپ کو کہلواتی ہوں، آپ اس کا پروننسیشن ٹھیک کر لیجئے، اور پھر جا کر کسی جگہ پر لگا دیجئے سامنے، جہاں مثلاً آپ صبح اپنا مرر دیکھتے ہیں اس کے ساتھ ہی کہیں لگا دیں، جب مرر دیکھیں گے تو ساتھ اس کو بھی پڑھ لیجئے، ٹھیک ہے؟ الحمد لله عدد ما خلق، الحمد لله ملء ما خلق، الحمد لله عدد ما في السماوات، وما في الأرض، الحمد لله عدد ما احصى كتابه، الحمد لله عدد ما احصى كتابه، والحمد لله على ما احصى كتابه، الحمد لله على ما احصى كتابه، والحمد لله عدد كل شيء، والحمد لله ملء كل شيء، والحمد لله ملء كل شيء۔ جزاكم اللہ خيرا۔ میں اسرا یونیورسٹی کے انتظامیہ کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ انہوں نے یہ موقع عطا کیا۔ اللہ تعالیٰ اس جگہ کو بہت برکت اور ترقی عطا فرمائے، اور اس کے بعد چانسلر کو صحت کاملہ عطا فرمائے، اور آپ سب بچوں کو بہترین کامیابی عطا کریں۔ آپ ایسے ڈاکٹرز بنے جو واقعی انسانیت کی صحیح معنوں میں خدمت کرنے والے ہوں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔